Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamualaikum, A News ke saath main hoon Alishpa Parvez. Mulaiza kijiye sabse pehle headlines. چھٹی کے روز حکومتی وزراء کی دھواں دار انٹری خواجہ سعد رفیق نے مسلم لیگ نون کو پاکستان کی لائن آف ڈیفنس قرار دے دیا کہا کہ اگر انہیں سیاست سے بے دخل کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر ملک میں سیاست نہیں ہوگی وزیر پانی اور بجلی خواجہ محمد آصف کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف سے کوئی اقتدار نہیں چھین سکتا پوری قوم کو پینما کیس میں عدلیہ کے فیصلے کا انتظار ہے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد کہتے ہیں کہ قطری شہزادے کو جے آئی ٹی کے سامنے پیش کرنا حکمرانوں کی ذمہ داری ہے پینما لیکس کی تحقیقات کرنے والی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا آج آخری روز حتمی رپورٹ کل سپریم کورٹ میں جمع کرائی جائے گی حلقہ پی اے ایس 114 کراچی میں ضمن انتخاب کے لیے پولنگ کا وقت ختم ووٹوں کی گنتی جاری معروف صحافی اور ڈرامہ نگار آصف علی پوتا کو لاہور میں نماز جنازہ کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا اور مادر ملت محترمہ فاطمہ جنہ کی آج 50ویں برسی منائی جا رہی ہے